बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लामाबाद मरी मुजफ्फराबाद रेलवे मंसूबा। पाकिस्तान में माउंटेन्स पर पहाड़ों पर पहला 110 किलोमीटर का रेलवे ट्रैक जो सिर्फ 3 शहरों इस्लामाबाद मरी मुजफ्फराबाद का ही नहीं बल्कि आधे पाकिस्तान के लिए एक नया सियाहती और तजारती इनकलाब भी है। नाजरीन, हाल ही में सियासतदानों की तरफ से इस्लामाबाद से मरी तक ट्रेन चलाने का मंसूबा पेश किया गया, जिसके दूसरे फेज में इसे आगे मुजफ्फराबाद और कश्मीर तक ले जाने का मंसूबा भी बताया गया। और हकीकत में ये बहुत ही जबरदस्त मंसूबा है, क्योंकि ये ना सिर्फ 3 शहरों के दरमियान सफर को आसान बना देगा बल्कि पाकिस्तानियों को इस काबिल बना देगा कि वो कराची से मरी और फिर आगे मुजफ्फराबाद तक सफर भी कर सकें और तजारत भी, यानी वो ट्रेन पर आधा पाकिस्तान घूम भी सकेंगे और तजारत भी कर सकेंगे। अपनी इस वीडियो में हम आपको इस्लामाबाद मरी मुजफ्फराबाद मंसूबे के बारे में मुकम्मल मालूमात फराहम करेंगे कि कैसे ये मंसूबा पाकिस्तान को बदल कर रख देगा। याद रखें, ये मंसूबा मेट्रो बस तर्ज का मंसूबा हरगिज नहीं है जो कि एक शहर को सिर्फ फायदा देगा, बल्कि ये ऐसा मंसूबा होगा जो आधे पाकिस्तान को फायदा देगा। हम इस वीडियो में बताएंगे ये मंसूबा कैसे पाकिस्तान में एक सफरी और तजारती इनकलाब लाएगा। आप कराची से कश्मीर तक बेहतरीन अंदाज में ना सिर्फ सफर बल्कि तजारत भी कर सकेंगे। तो चले शुरू करते हैं, लेकिन पहले हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर भी क्लिक करें ताकि आपको हमारी आने वाली हर वीडियो बर वक्त मिल सके। नाज़रीन, सबसे पहले तो याद रखें, ये मंसूबा जो हाल ही में सियासतदानों की तरफ से अनाउंस किया गया, ये कोई नया मंसूबा हरगिज भी नहीं है। ये इस्लामाबाद मरी ट्रेन मंसूबा सुनने में नया लगता है, लेकिन हकीकत में बिल्कुल नया मंसूबा नहीं है, बल्कि ये आज से तकरीबन 10 साल पहले सन 2014 में मंजरे आम पर लाया गया था। लेकिन उस वक्त इसकी फिजिबिलिटी पर भी काम शुरू हुआ था। वो अलग बात है कि उस वक्त फंड्स अरेंज नहीं किए जा सके, मंसूबे पर काम नहीं शुरू हुआ, इसको इतनी पजीराई भी नहीं मिली। लेकिन अगर हम माजी में जाएं तो सन 2014 में एक सेनेट का अजलास हुआ था, जिनमें कुछ सेनेटर्स ये जानकर हैरत ज़्यादा रह गए थे कि इस्लामाबाद मरी मुजफ्फराबाद को ट्रेन के जरिए मुंसलिक करने के लिए अपने इरादे को अमली जामा पहनाने के लिए वफाकी हुकूमत पहले ही एक कंपनी भी बना चुकी थी। एक माहदे के साथ उनको 2 अरब रुपए की इब्तदाई रकम भी फराहम कर दी गई थी। इसी दौरान रेलवे से मुतल्लिक स्टैंडिंग कमेटी के अरकान को एक अजलास के दौरान आगाह किया गया था कि कश्मीर रेलवे के नाम से एक कंपनी तश्कील दी गई है जो इस मंसूबे पर काम करेगी। ये ऑस्ट्रिया की एक कंपनी थी और ऑस्ट्रिया की एक कंपनी के साथ एक मुआहदे के तहत उनको 5 करोड़ 70 लाख रुपए भी दिए गए थे, जो फिजिबिलिटी रिपोर्ट तैयार करने के लिए दिए गए थे। ये कंपनी तकरीबन 110 किलोमीटर तवील रेलवे ट्रैक बनाएगी इन 3 शहरों के दरमियान, और इस काम के आगाज के लिए 2 अरब रुपए की रकम, जैसा कि हमने बताया, वो भी दे दी गई थी। लेकिन उसके बाद सब कुछ गायब हो गया, सारे पैसे भी गायब और मंसूबा भी गायब। तो अब आते हैं हम मंसूबे की तरफ, क्योंकि अब मंसूबा शुरू होने जा रहा है। चाहे कोई भी हुकूमत आए, किसी पार्टी की हुकूमत आए, ये मंसूबा बनेगा और पाकिस्तान को बदलेगा इंशाल्लाह। तो अगर हम इस मंसूबे पर मुख्तसर तफसील से बात करें तो ये मंसूबा कैसे मुकम्मल होगा, इसके लिए हमारे पास फिजिबिलिटी रिपोर्ट पहले ही मौजूद है। जैसा कि हमने बताया, ये 2014 में बनी थी। अगर इस रिपोर्ट को देखें तो माउंटेन्स पर रेलवे के इस मंसूबे की तमीर में 50 के करीब पुलों की तमीर की जाएगी और हुकूमत को तवक्को है कि सालाना 50 लाख से ज्यादा अफराद इस सर्विस को इस्तेमाल करेंगे। इस मंसूबे के इम्कानात के मुतालिक की तजावीज की दरखास्त के लिए इस्लामाबाद से मरी तक तकरीबन 60 किलोमीटर फासला है। पहले ट्रैक ये 60 किलोमीटर वाला बनेगा। मरी से मुजफ्फराबाद 47 किलोमीटर फासला है। उसके बाद दूसरे फेज में 47 किलोमीटर का ये ट्रैक बनेगा। ये टोटल 60 प्लस 47 107 किलोमीटर तवील ट्रैक बनेगा, और ये पाकिस्तान का पहला ट्रैक कह लो होगा जो 1947 के बाद अब जाके बनेगा। मतलब जो पहले पाकिस्तान रेलवे मौजूद है उसमें तो कोई इजाफा हमने किया ही नहीं होगा, अब जाके ये इजाफा होगा। पाकिस्तान रेलवे का मौजूदा नेटवर्क इस्लामाबाद में मारगला रेलवे स्टेशन तक मौजूद है, जिससे तकरीबन 7 किलोमीटर के फासले पर रावलपिंडी पेशावर सेक्शन पर नूरपुर स्टेशन वाक़या है। फिजिबिलिटी बनाने वाली कंपनी के कंसल्टेंट ने यह भी बताया था कि इस्लामाबाद को मरी के साथ बरास्ता मारगला स्टेशन H9 सेक्टर कश्मीर हाईवे आपरा कन्वेंशन सेंटर और 12 को के जरिए मुंसलिक किया जाएगा। एक दूसरा ऑप्शन ये भी है कि इस रेल लिंक का आगाज रवात से किया जाएगा और इस्लामाबाद हाईवे के साथ गुजारते हुए कश्मीर हाईवे से जोड़ दिया जाएगा। इसके अलावा तीसरा रास्ता जो कंसल्टेंट ने पेश किया था वो था छत्तर पार्क, सालगरन, तरीत, गोरा गली
گلی، کلدانا اور جینگا گلی کے ذریعے گزارتے ہوئے کشمیر روڈ کے ساتھ مری تک یہ ٹریک چلا جائے گا، یا پھر اسلام آباد مری ایکسپریس وے کے ساتھ پھلگرا کے ذریعے اس کو گزارا جائے گا۔ یہ بھی یاد رکھیں مری کو مظفر آباد سے منسلک کرنے کے لیے پٹری کو دریائے جہلم کے ساتھ ساتھ لے جایا جائے گا، یعنی کہ ایک ایسا خوبصورت ٹریک ہوگا جو آپ کو دریا کی سیر بھی کرائے گا اور دو شہروں کی سیر بھی کرائے گا اور ماؤنٹینز کی سیر بھی کروائے گا۔ دو مزید راستوں پر بھی غور کیا جائے گا جن میں ایک راستہ بوربن بھی جاتا ہے۔ دراصل ماضی میں 3 منصوبے بنائے گئے تھے، جن میں سے ایک اسلام آباد سے مری اور مری سے مظفر آباد، دوسرا منصوبہ حویلیاں سے گری حبیب اللہ اور گری حبیب اللہ سے مظفر آباد، اور تیسرا ہاری پور سے تربیلا ڈیم کے ساتھ اور گری حبیب اللہ سے مظفر آباد تک ریلوے ٹریک کا منصوبہ تھا۔ تینوں منصوبوں میں سب سے بہتر اسلام آباد مری اور مری مظفر آباد منصوبہ ہی تھا۔ اس منصوبے کی تکمیل سے جیسا کہ بتایا 50 لاکھ مسافر سفر کر سکیں گے، 107 کلومیٹر ٹریک ہوگا اور اس ٹریک میں بہت سی خوبصورت جھیلیں بھی آپ کو دیکھنے کی ملے گی، 50 خوبصورت پل بنائے جائیں گے، ماؤنٹینز کو کاٹ کر سرنگیں بھی بنائی جائیں گی، یعنی کہ آپ کو خوبصورت ٹنلز بھی دیکھنے کو ملیں گے۔ یہی وجہ ہے سیاست دانوں نے تینوں میں سے اس منصوبے یعنی اسلام آباد مری مظفر آباد منصوبے کا ذکر کیا اور اسی پر آگے جا کے کام شروع ہوگا۔ یہ بھی یاد رکھیں سن 2020 میں پچھلی حکومت نے اسلام آباد مری کے درمیان ٹرین منصوبہ بھی شروع کرنے پر کام شروع کیا تھا، لیکن کام نہیں کیا گیا۔ وہ اسلام آباد سے مری ہل اسٹیشن تک ایک، اور یہ الیکٹرک ٹرین منصوبہ تھا، نارمل منصوبہ نہیں تھا، مطلب یہ جو اب ہم ٹرینز دیکھتے ہیں یہ والی ٹرین نہیں، الیکٹرک ٹرین ہونی تھی، اور وہ منصوبہ بھی سفر اور سیاحت کا پورا منظر نامہ ہی بدل سکتا ہے، کیونکہ کراچی سے اسلام آباد اور پھر آگے مری تک ٹرین پر سفر کرتے ہیں تو یہ ایک بہت بڑی سہولت ہے۔ ویسے بھی پچھلے سال اسلام آباد میں مارگلا ریلوے اسٹیشن سے کراچی تک ملک کی پہلی جدید ریل سروس بھی، جسے گرین لائن ریلوے سروس کہا جاتا ہے، وہ بھی شروع کی گئی تھی، جو 22 گھنٹوں میں آپ کو اسلام آباد سے کراچی پہنچا دیتی ہے۔ گرین لائن اس وجہ سے بھی مختلف اور جدید ہے کیونکہ یہ کسی اسٹیشن پر رکتی نہیں، اور دوسرا اس میں ہر اکانومی کلاس اور کسی بھی دوسری جدید کلاس سے زیادہ سہولیات موجود ہیں، اور یہی ٹرین اگر آگے مری تک چل جاتی ہے تو یہ ایک انقلاب ہی ہوگا۔ اس کے علاوہ یہ بھی یاد رکھیں کراچی سے پشاور تک جو ریلوے ٹریک موجود ہے اس کو بھی اپ گریڈ کیا جائے گا۔ چین کے ساتھ پہلے ہی ML1 منصوبے پر کام جاری ہے جو اسی سال شروع ہو سکتا ہے۔ جی ہاں، ایک لمبے انتظار کے بعد سی پیک کے تحت ML1 جس کو ہم مین لائن 1 بھی کہتے ہیں وہ اسی سال شروع ہو رہا ہے۔ یہ ایک تاریخی لمحہ ہے کیونکہ سی پیک اور پاکستان دونوں کی طریقہ یہ سب سے بڑا منصوبہ ہے جو 3 فیز یا 2 فیز میں مکمل ہوگا۔ اگر منصوبے پر پروگریس کی بات کریں تو چین اور پاکستان کے درمیان اس منصوبے پر فائنینسنگ پہلے ہی طے ہو چکی ہے۔ اب صرف اور صرف ماضی میں اس کی لاگت $9.58 بلین طے کی گئی تھی، لیکن فائنل پیمنٹ $6.86 بلین طے کی گئی ہے۔ جن ہر معاملہ طے ہو چکا ہے، اب صرف دستخط ہونے اور کام شروع ہونا ہے۔ اس ML1 منصوبے کی اہم ترین بات یہ بھی ہے کہ نئے منصوبے کے تحت گوادر اور کوئٹہ کو بھی شامل کیا گیا ہے، لیکن کوئٹہ دوسرے فیز میں شامل ہوگا۔ اگر ہم اس منصوبے پر مختصر بات کریں تو کراچی سے پشاور تک 1726 کلومیٹر مین لائن 1 ٹریک بچھے گا، جس کے لیے چین سے $6.67 کروڑ قرضہ لیا جا رہا ہے۔ اس منصوبے میں اہم تبدیلی ٹرینوں کی رفتار ہے جو 120 کلومیٹر سے لے کر 160 کلومیٹر فی گھنٹہ تک ہوگی۔ ML1 منصوبے کے تحت حویلیاں کے قریب ایک بہت جدید ڈرائی پورٹ بھی بنایا جائے گا۔ یہ منصوبہ 1 سے 2 لاکھ مقامی افراد کو روزگار بھی فراہم کرے گا۔ اس منصوبے کے بعد کراچی پشاور سفر کی مدت آدھی رہ جائے گی۔ اس وقت پاکستان ریلوے کا حصہ پاکستان کی تجارت میں صرف 4% ہے، جو کہ ML1 بننے کے بعد 20 سے 25% تک ہو سکتا ہے، اور ریلوے کی آمدنی جو پچھلے سال 32 ارب کے قریب تھی یہ 70 ارب تک ہو جائے گی۔ مین لائن 1 میں کراچی سے لاہور تک ڈبل ٹریک ریلوے لائن ہے، مگر لاہور سے پشاور سنگل ٹرین ہے، تو سی پیک ML1 کے بعد یہ ڈبل ٹریک ہو جائے گا کراچی سے لاہور تک۔ اس کے علاوہ ML2 ٹریک کو بھی اپلوڈ کیا جائے گا جو کوٹری سندھ سے ہو کر اٹک تک جاتا ہے۔ اس کی لمبائی 1254 کلومیٹر ہے۔ یہ لائن دریائے سندھ کے ساتھ ساتھ چلتی ہے۔ اس منصوبے میں گوادر جیکب آباد ریلوے لائن بھی شامل ہے، جس کا روٹ جیکب آباد، بزدار، باسیما، پنجگور، خوشاب، تربت اور گوادر ہے، اور مستقبل میں باسیما، کلات، مستونگ، کوئٹہ ریلوے لائن کا منصوبہ بھی اسی ریلوے لائن میں شامل کیا جائے گا، جس کی لمبائی 560 کلومیٹر بنتی ہے، جو بوستان یعنی افغانستان کی سرحد کے قریب واقع ہوگا۔ ناظرین، یہ ایک بہت بڑی حقیقت ہے کہ یہ منصوبے پاکستان کو بدل کر رکھ دینے والے منصوبے ہیں، بس بات یہ ہے کہ ان منصوبوں پر کام شروع ہو اور پاکستان میں مسافر ٹرین سے سفر اور کارگو ٹرین سے تجارت بہت زیادہ آسان ہو جائے گی۔ سب سے پہلے اسلام آباد مری مظفر آباد منصوبے اور اس کے بعد مین لائن 1 منصوبے کے بارے میں جو بھی رائے رکھتے ہیں ہمیں کمنٹ میں ضرور آگاہ کریں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کریں۔ آپ کے دل میں اگر کوئی سوال ہے تو آپ وہ بھی کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔